سابق ٹیسٹ کرکٹر یونس خان کی والدہ انتقال کر گئیں۔ یونس خان کی والدہ طویل عرصے سے گردوں کے امراض میں مبتلا تھی۔ ان کی نماز جنازہ آج مردان میں ادا کی جائے گی۔ اے آئی فیملی کی جانب سے یونس خان کی والدہ کے انتقال پر اظہار افسوس کیا گیا ہے۔